صلی اللہ علیہ کیا یا رسول اللہ وسلم علیہ کیا حبیب اللہ اللہم صلی علی سیدنا مولانا محمد اللہم صلی علی سیدنا مولانا محمد وعلی مولانا محمد لج پال جدا رکھ والا ہے ان کون مٹا ود والا ہے لج پال جدا رکھ والا ہے ان کون مٹا ون والا ہے ساڈی اس سونے نال لگ گئی ہے ساڈی اس سونے نال لگ گئی ہے جیڑا توڑ نبھاون والا ہے اللہم صلی علی سیدنا مولانا محمد اللہم صلی علی سیدنا مولانا قدموں میں جبھی کو رہنے دو چہرے کا تصور مشکل ہے قدموں میں جبھی کو رہنے دو چہرے کا تصور مشکل ہے جب چاند سے بڑھ کر تیری ہے جب چاند سے بڑھ کر تیری ہے تو رخسار کا عالم کیا ہوگا صلی علی سیدنا مولانا محمد اللہم صلی علی سیدنا مولانا محمد مکھ چند بدر شاشانی متھے چمکے دلات نورانی کل زلف تے اک مستانی مخمور یقین مد بڑیاں سبحان اللہ ماج ملکا ماہ سانا کا ماہ ملکا کتھے مہرے علی کتھے تیری سنا کتھے مہرے علی کتھے تیری سنا گستاخ کیاں کتھے جائے اڑیاں اللہ صلی علی سیدنا مولانا محمد اللہم صلی علی سیدنا مولانا محمد جب حسن خان کا جلوہ انوار کا عالم کیا ہوگا جب حسن تھا ان کا جلوہ نما انوار کا عالم کیا ہوگا ہر کوئی فدا ہے دن دیکھے ہر کوئی فدا ہے دن دیکھے تو دیدار کا عالم کیا ہوگا اللہم صلی علی سیدنا و مولانا صلی علی سیدنا و مولانا محمد ایک سم سے علی ایک سم سے عمر صدیق ادھر عثمان ادھر ایک سم سے علی ایک سم سے عمر صدیق ادھر عثمان ادھر ان جگمگ جگمگ تاروں میں ان جگمگ جگمگ تاروں میں مہتاب کا عالم کیا ہوگا اللہ
علی سیدنا و مولانا محمد اللهم صل علی سیدنا و مولانا محمد و آله و صحبه و بارک و سلم اللهم صل علی سیدنا